أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. صبح شام ان دو چھوٹی سورتوں کی تلاوت کریں گے تو پروردگار دل کبھی گناہ کی طرف نہیں جائے گا، پروردگار آپ کے دل کو کبھی گناہ کی طرف مائل نہیں کرے گا. اور جادو، جنات، شیطانی خیالات جو ہیں وہ بھی آتے ہوں تو ان سورتوں کے صدقے میں وہ بھی خیالات جو ہیں وہ دور ہو جائیں گے، اور آپ پر جادو کا اثر بھی نہیں ہوگا، جنات بھی آپ پر اثر نہیں کریں گے. وہ کون سی صورتیں ہیں؟ وہ دو کل ہیں، قل اعوذ برب الناس اور قل اعوذ برب الفلق. یہ دو صورتیں ہیں، ان کی آپ کثرت سے تلاوت کریں صبح شام، تو پھر دیکھنا اس کے اثرات کیا ہیں. یعنی آپ کے شیطانی وسوسے جو خیالات آ رہے ہیں وہ بھی دور ہو جائیں گے، پاک و پاکیزہ ہو جائیں گے. اس لیے کہ دل کو پاک کرنے کے دو ہی طریقے ہیں. ایک یہ ہے کہ ذکر الہی، زیادہ سے زیادہ ذکر الہی کی تلاوت کریں، اور دوسرا ہے قرآن مجید کی تلاوت. یعنی قرآن مجید کی آپ تلاوت کریں گے تو پھر آپ کا دل جو ہے وہ پاک و صاف ہو جائے گا اور اس کی طہارت ہو جائے گی. لہذا آپ ان دو صورتوں کی صبح شام تلاوت کریں تو پروردگار آپ کو جادو، جنات اور شیطانی وسوسوں سے محفوظ رکھے گا.